أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور بہت رحم کرنے والا ہے. ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ان بے شک الذين وہ جنہوں نے کفروا کفر کیا سواء یکساں ہے برابر ہے علیہم ان پر اخا انذرت ڈرائیں آپ ہم انہیں ام یا لم نہ تنذر آپ ڈرائیں ہم انہیں لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. ختمہ مہر لگا دی اللہ نے علا اوپر قلوبہم ان کے دلوں کے وَعَلَىٰ اور اوپر سمعہم ان کے کانوں کے وَعَلَىٰ اور اوپر أَبْصَارِهِمْ ان کی آنکھوں کے غِشَاوَةٌ پردہ ہے وَلَهُمْ اور ان کے لیے عذاب ہے عظیم بہت بڑا.